अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, मेरा नाम है उस्मान और मैं आप लोगों की भेजी हुई स्टोरीज़ को नरेट करता हूँ। अगर आप भी खुद से जुड़ी कोई स्टोरी शेयर करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप नंबर पर भेज दीजिए। तो वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं अपनी स्टोरी की तरफ। स्टोरी शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त है कि आप सब आयतुल कुर्सी पढ़ लीजिए, क्योंकि सुना है कि ऐसी चीज़ें हर वक्त हमारे आसपास होती हैं और अपने ज़िक्र पर बहुत गौर से हमारी बातें सुनती हैं। ये कहानी मुझे मेरे एक सब्सक्राइबर इर्तज़ा हसन ने भेजी है, जो कि मीरपुर ख़ास सिंध के रहने वाले हैं। वो बताते हैं कि ये पिछले साल की बात है। उन्हें किसी काम के सिलसिले में मुल्तान जाना पड़ा। अब मसला मुल्तान जाना नहीं था, लेकिन जो काम उन्हें दरपेश आया था वो बहुत अर्जेंट था। रात का पहला पहर शुरू हो चुका था। वो फ़ौरन से अपने बड़े भाई के साथ बस टर्मिनल गए। वहाँ जाकर देखा तो बदकिस्मती से उस वक्त कोई भी बस उस रूट पर नहीं जा रही थी। इर्तज़ा कहते हैं कि मैंने वहाँ मौजूद स्टाफ से बात की कि मुझे अर्जेंट पहुँचना है। कोई ए क्लास नहीं तो किसी भी दर्जे की बस हो, मैं जाने के लिए तैयार हूँ। तो उन्होंने कहा कि फ़िलहाल तो सिर्फ एक ही बस है और वो बहुत थर्ड क्लास बस है, यानी आप बस उस बस में जाना पसंद नहीं करेंगे। उस बस की हालत भी थोड़ी बदतर थी। इर्तज़ा कहते हैं कि मैंने उनसे कहा कि नहीं, जिस किस्म की भी मर्ज़ी हो मैं जाने के लिए तैयार हूँ। उन्होंने मुझसे कहा कि बस 20 मिनट तक निकलेगी, आप तब तक काउंटर से टिकट वगैरह ले लीजिए। मैंने टिकट काउंटर से टिकट वगैरह ली और वेटिंग एरिया में बैठकर बस के आने का इंतज़ार करने लगा। मेरे भाई तो तभी वापस जा चुके थे। अब मैं अकेला बस स्टेशन पर बैठा बस का इंतज़ार कर रहा था। तकरीबन 15 मिनट के बाद बस वहाँ आई और वो बस दिखने में बहुत ही ज़्यादा खस्ता हाल थी। उस बस को देखकर ही मुझे अंदाज़ा हो गया था कि ये बस रास्ते में 4 से 5 जगह तो ख़राब होगी, लेकिन उस वक्त मेरी मजबूरी थी तो मुझे उसी बस में बैठना पड़ गया। जब मैं बस के अंदर सवार हुआ तो मुझे ये मालूम पड़ा कि बस बाहर से जिस कदर बुरी और ख़स्ता हाल थी, अंदर से तो इससे भी ज़्यादा बुरे हालात थे। यहाँ तक कि बस का पेंट भी जगह जगह से ख़राब हुआ था और जगह जगह जंग लगा हुआ था। लेकिन अब मैं उस बस में नीचे भी नहीं उतर सकता था, क्योंकि मुझे जल्द अज जल्द मुल्तान पहुंचना था। बस तकरीबन आधी खाली ही थी। बस में ज़्यादा लोग नहीं थे। 40 सीटों की बस में सिर्फ 15 से 20 लोग ही थे। मुझे भी आगे की सीटों में से एक सीट मिल गई थी। जैसे मैं बस में बैठा, मेरा सामान लोड हुआ और अगले लम्हे बस अपने रूट पर रवाना हो गई। बस जिस तरह डील डोल कर चल रही थी, मुझे इस बात का यकीन तो हो चला था कि इस बस का मुल्तान पहुंचना नामुमकिन है, लेकिन अब मैं बीच सड़क पर उतर भी नहीं सकता था। वो हंसता हाल बस एक झटके से चलती, फिर कहीं उसकी स्पीड स्लो हो जाती, फिर थोड़ी देर बाद उसकी स्पीड तेज़ हो जाती, तो कुछ देर बाद दोबारा से स्पीड बिल्कुल लो हो जाती। बस में बैठे मुसाफिर उस बस से तंग आ चुके थे। यकीनन बाकी मुसाफिर भी मेरी तरह किसी न किसी मजबूरी में ही उस बस में सवार हुए थे। बस में कोई होस्टेस या गार्ड नहीं था, बस एक ड्राइवर ही था। और जब लोगों ने शोर डाला कि किस तरह से बस चला रहे हो, कभी एकदम से स्पीड तेज़ कर देते हो, फिर इतनी अचानक ब्रेक लगाते हो कि पैसेंजर्स जाकर अगली सीट पर बजते हैं, तो वो भी शायद गर्म मिजाज था। फ़ौरन से भड़क उठा कि अगर सफ़र करना है तो ठीक है, वरना मैं तुम लोगों को यहीं उतार देता हूँ, चले जाओ जैसे मर्ज़ी। अब आधी रात का तो वक्त था। उस वक्त लोग उससे झगड़ भी नहीं सकते थे, इसीलिए खामोशी अख्तियार करके सारे वहीं बैठे रहे। साथ ही साथ इलाका भी इस कदर सुनसान और रेतीला था कि अगर कोई मुसाफिर झगड़ना चाहता भी तो अपने इर्द गिर्द नज़र डालकर वो खुद बाखुद ही खामोश हो जाता। बस में बैठे हुए मुसाफिर तकरीबन आधे घंटे के सफ़र के बाद ही उस बस से तंग आ चुके थे। यकीनन अगर कहीं थोड़ा सा आबादी वाला रास्ता नज़र आता तो वो लोग बस से फ़ौरन उतर जाते। इर्तज़ा बताते हैं कि न जाने इस कदर ख़राब सफ़र में कैसे, लेकिन मेरी आँख लग गई तो मैंने बहुत ही अजीब ख्वाब देखा कि मैं एक सड़क पर खड़ा हूँ और मेरे सामने कोई साया है। उस साये की शक्ल सूरत तो नज़र नहीं आ रही, लेकिन उस साये की 2 चमकती हुई आंखें बिल्कुल वाज़े हैं। फिर मैं देखता हूँ कि मेरी आंखें एकदम से मुकम्मल खुली हुई हैं और मैं चीखने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन मेरे हलक से आवाज़ नहीं निकल रही। अगर मेरे चेहरे से ज़रा नीचे देखो तो मेरी गर्दन पर उस साये का अंगूठा है और वह साया मेरी गर्दन को बहुत मजबूती से जकड़े हुए है। मैं हाथ पाँव मार कर ख़ुद को बचाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन बचा नहीं पा रहा। एकदम से उसने मेरी गर्दन पर अपना दबाव बढ़ाया और अगले लम्हे मेरे हलक से एक चीख बरामद हुई और मैं हड़बड़ाकर उठ गया। चंद लम्हे लगे मुझे वापस दुनिया में लौट कर आने में और मुझे इस बात का एहसास हुआ कि ये सब कुछ मेरा ख्वाब था
میں نے فوراً سے ارد گرد دیکھا تو بس کسی سنسان سڑک پر چل رہی تھی۔ بس میں موجود کچھ لوگ تو سو چکے تھے، لیکن کچھ خوف زدہ لگ رہے تھے۔ شاید ان میں سے کسی کو میری طرح کے ڈرونے خواب آ رہے تھے۔ ابھی میں ارد گرد کے ماحول کا جائزہ لے رہا تھا کہ ایک دم سے بس کو بہت بری طرح سے بریک لگی۔ جو پیسنجرز سوئے ہوئے تھے سب کی سب اگلی سیٹوں پر جا کر لگے۔ اگلے لمحے پوری بس میں شور گونج اٹھا۔ ہر کوئی چیختا ہوا ڈرائیور کو کوس رہا تھا کہ وہ بار بار اس طرح سے اچانک بریکس کیوں لگاتا ہے۔ لیکن کچھ ہی لمحہ بعد یہ چیخیں اکتاہٹ میں بدل گئی، کیونکہ ڈرائیور نے بس سٹارٹ نہیں کی تھی، بلکہ ڈرائیور بس سے اتر کر انجن کی طرف چلا گیا تھا۔ ڈرائیور جب کچھ دیر بعد واپس نہ آیا تو بس میں موجود 7-8 مرد، جن میں میں بھی شامل تھا، ہم نے مل کر فیصلہ کیا کہ ہم جا کر دیکھتے ہیں کہ آخر بس کو کیا مسئلہ ہوا ہے۔ جب ہم نیچے اترے تو ڈرائیور انجن والا حصہ کھولے کھڑا تھا اور انجن میں سے بہت زیادہ دھواں نکل رہا تھا۔ میں نے ارد گرد دیکھا تو وہ ایک سنسان سڑک تھی۔ ارد گرد کوئی انسان تو دور کی بات، ایک درخت بھی نہ تھا۔ وہ ایک کچی سڑک تھی جس پر لائٹس تو تھیں، لیکن صرف چاند کی روشنی ہی آ رہی تھی۔ ہم نے اپنے اپنے موبائل فونز نکالے اور ان کی ٹارچ چلاتے ہوئے اس ڈرائیور کے پاس چلے گئے۔ بس کے انجن میں سے عجیب و غریب قسم کی آوازیں نکل رہی تھیں۔ ہم نے ڈرائیور سے پوچھا کہ کیا مسئلہ آ گیا ہے، تو وہ کہنے لگا کہ مجھے خود نہیں پتا کہ کیا ہو گیا ہے۔ یہ بس میرے پاس پچھلے 30 سالوں سے ہے، لیکن آج تک یہ اس طرح سے خراب نہیں ہوئی۔ اس ڈرائیور کی بات پر میں نے اپنے ساتھ موجود آدمی کی طرف دیکھا۔ یقیناً وہ ڈرائیور جھوٹ بول رہا تھا۔ جس قدر خستہ حال یہ بس تھی، یہ تو اپنے ہر سفر میں 3 سے 4 بار خراب ہوتی ہوگی۔ بہرحال ہم نے ڈرائیور سے کہا کہ پھر بھی تمہیں کچھ نہ کچھ تو معلوم ہوگا ہی کہ یہ بس کیوں خراب ہوئی ہے، کیا مسئلہ پیش آیا ہے اس کے ساتھ۔ تو وہ کہنے لگا کہ شاید انجن بہت زیادہ گرم ہو چکا ہے اور شاید پیٹرول ختم ہو گیا ہے۔ یہ تو انجن ٹھنڈا ہوگا تو ہی پتہ چلے گا کہ اصل وجہ کیا ہے۔ ہم ایک دم سے اس پر غصے سے چڑھ دوڑے کہ تم اتنے سارے مسافروں کو اپنے ساتھ لیے جا رہے ہو، کیا تم نے دیکھا نہیں کہ بس میں فیول ہے بھی کہ نہیں؟ لیکن وہ ڈرائیور بھی غصے کا ذرا تیز تھا۔ ہم سے کہنے لگا آئندہ کے بعد جب سفر پہ جاؤں گا تو تم لوگوں سے پوچھ کر ساری ہدایات لے کر ہی جاؤں گا، ابھی میرا سر نہ کھاؤ۔ بس میں بیٹھے دوسرے لوگوں کو بھی کہو کہ باہر نکل آئے۔ کچھ دیر بعد جب بس کا ٹمپریچر ڈاؤن آ جائے گا، دھواں ختم ہوگا، تب دیکھ لیں گے کہ بس کو کیا ہوا ہے۔ اس ڈرائیور کی اس قدر اکڑ دکھانے اور بدتمیزی کرنے پر میں نے بھی فیصلہ کیا کہ میں ہرگز بھی اس بس میں واپس بیٹھ کر نہیں جاؤں گا۔ میں نے کال کر کے کسی کو مدد کے لیے بلانا چاہا، مگر جیسے میں نے موبائل کھولا تو وہاں پر سگنلز ہی نہیں آ رہے تھے۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنا غصہ کنٹرول کیا کہ موبائل بھی میرا ٹوٹے گا، میرے ہی نقصان ہوگا، اس کی تو پہلی خستہ حالت ہے، اس کا تو کچھ بھی نہیں جائے گا۔ ہمارے ساتھ باہر آئے مردوں میں سے کچھ مرد بس میں گئے اور بس میں موجود باقی پیسنجرز، جن میں خواتین بچے تھے، انہیں باہر نکالنے لگے۔ وہ سب لوگ ڈرائیور کے کہنے پر بس سے باہر تو آ گئے، لیکن باہر بیٹھنے کی بھی کوئی جگہ نہیں تھی۔ تبھی ان خواتین میں سے ایک خاتون اپنا بیگ کھولا، اندر سے اپنے ساتھ لائی ہوئی ایک بڑی سی بیڈ شیٹ کو دوسری عورتوں کے ساتھ مل کر روڈ پر ایک سائڈ پر بچھا لیا اور وہ اپنے بچوں کو لے کر وہیں بیٹھ گئی۔ ارتضیٰ بتاتے ہیں کہ اس وقت ماحول ایسا تھا کہ ہر مسافر ہی غصے کا شکار تھا۔ کسی کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کچھ کر ڈالے، سب اپنے اپنے دماغ میں غصہ بھرے بیٹھے تھے۔ عورتیں ایک سائڈ پہ چادر بچھا کر بیٹھ گئی، جبکہ ہم مرد حضرات ایک طرف کھڑے ہوئے تھے۔ جب ایک دم سے ہمیں اپنے پیچھے سے چیخوں کی آواز سنائی دی، ہم سب واپس پلٹے اور بھاگ کر ان عورتوں کی طرف گئے تو ان عورتوں میں سے ایک لڑکی جو کہ تقریباً 19-20 سال کی ہوگی، اسے پینک اٹیک آ چکا تھا۔ اس کا پورا منہ پسینے سے شرابور تھا اور وہ بہت بری طرح سے کانپ رہی تھی۔ اس کے ساتھ موجود عورتیں اسے کام ڈاؤن کرنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن وہ لڑکی کسی کے قابو میں نہیں آ رہی تھی، بلکہ آہستہ آہستہ اس کی یہ حالت بڑھتی جا رہی تھی۔ اس کا وجود مکمل طور پر ٹھنڈا پڑ چکا تھا۔ اس لڑکی کے ساتھ شاید اس کی ماں تھی، انہوں نے اس لڑکی کو خود سے لگا کر بٹھایا اور اس کے ہاتھ پاؤں مسلنے لگی۔ اس لڑکی کو دیکھنے میں لگ رہا تھا کہ شاید وہ کسی چیز سے بہت بری طرح سے خوفزدہ ہو چکی ہے۔ عورتیں اس لڑکی کو بلانے کی کوشش کر رہی تھیں، لیکن وہ لڑکی بالکل معاف ہو چکی تھی۔ وہ کسی کی بات کا جواب نہیں دے پا رہی تھی۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے کسی طاقت نے اسے جکڑ لیا ہو اور وہ کوئی بھی بات کرنے سے قاصر ہو، جیسے اس کی زبان مفلوج ہو چکی ہو۔ بہرحال ان عورتوں نے چند ہی لمحوں بعد اس لڑکی کو نارمل کر لیا تھا۔ نارمل حالت میں آنے کے بعد بھی
उस लड़की ने कोई हरकत नहीं की, बल्कि सहमी हुई अपनी माँ के पहलू में छुपकर बैठी रही। उस लड़की के नॉर्मल हालत में आने के बाद हम सब भी वापस बस की तरफ मुतवज्जो हो चुके थे कि किसी तरह ये बस चल जाए कि तब भी हमें बस के अंदर से खटके की आवाज़ सुनाई दी। मैं एकदम से खौफजदा हो गया कि हम सब तो बाहर हैं, तो बस के अंदर से शोर कैसे आ रहा है। मैं यहाँ पर माहौल को दोबारा वाजे करता चलूँ कि वो एक कच्ची सड़क थी। सड़क के ऐन बीचों बीच बस रुकी हुई थी। बस से थोड़ा सा आगे एक जानिब औरतें चादर बिछाए बैठी थी और हम सब बस के बाएं जानिब खड़े थे। इर्द गिर्द हर तरफ अंधेरा था, लेकिन उस वक्त चांद पूरा था और चांद की रोशनी से हमारा गुजारा भी हो रहा था। बाकी लोगों ने अपने अपने फ़ोन की टॉर्च लाइट्स जला रखी थी। तब जो मंजर हमें नज़र आया वो हम सबके रोंगटे खड़े कर गया। चांद की रोशनी में वाज़े देखा जा सकता था कि बस की खिड़की के उस पार कोई साया है, एक अजीबोगरीब सा साया जो पिछली सीट से चलता हुआ अगले दरवाजे की तरफ आ रहा था। उस साये को देखकर हम सब खौफजदा हो गए। बच्चे सहम कर अपनी माँ की आगोश में चले गए, जबकि हम सब भी अलर्ट खड़े थे। जब एकदम से बस का दरवाज़ा खोलने की एक अजीब सी आवाज़ आई। वो दरवाज़ा पहले ही जंग आलूद था और उसे हिलाने पर वो एक बहुत नाकाबिले बर्दाश्त किस्म की आवाज़ निकालता था। इसके बाद हम सब ने देखा कि उस बस में से एक बुज़ुर्ग उतरे हैं। हम सब जो अपनी अपनी सांसें रोक कर खड़े थे, उन बुज़ुर्ग को उतरता देखकर हमने गहरी सांस भरी। वो बुज़ुर्ग भी हमारे साथ मीरपुर से बस में सवार हुए थे, मगर शायद वो सो चुके थे, इसलिए उन्हें मालूम ही नहीं पड़ सका कि बस में क्या कुछ हो चुका है। उनको देखकर हम सबको कुछ हौसला मिला। वो बुज़ुर्ग बाहर निकले, उन्होंने इर्द गिर्द का जायज़ा लिया और सुस्त कदमों से चलते हुए हमारी तरफ आ गए। वो हमसे पूछने लगे कि भाई क्या मसला है, आखिर इस तरह सड़क पर गाड़ी क्यों रोकी है। तो एक मर्द ने उन्हें बताया कि बस में ख़राबी आ गई है, इसलिए बस यहाँ रुकी हुई है। उन बुज़ुर्ग ने पूछा कि हम इस वक्त किस इलाके में ठहरे हुए हैं। इर्तज़ा कहते हैं कि मुझे अब उस इलाके का नाम तो सही से याद नहीं है, लेकिन जब हमारे साथ मौजूद ड्राइवर ने उस इलाके का नाम लिया तो हम सब ने देखा कि उन बुज़ुर्ग के चेहरे पर एकदम से खौफनाक तासुरात आ चुके थे। वो सबसे कहने लगे कि ये किस इलाके में तुम सब लोग बाहर निकल आए हो। मैंने तो हमेशा सुन रखा है कि ये आसेब ज़दा इलाका है, जितना जल्दी हो सके यहाँ से निकल चलो, वरना यकीनन हम में से कोई भी यहाँ से वापस नहीं जा सकेगा। उन बुज़ुर्ग की बात सुनकर ड्राइवर एकदम से बोला, हाँ, मैं तो कब से कह रहा हूँ कि मेरी बस का कसूर नहीं है। मेरी बस तो ज़िंदगी में कभी ख़राब ही नहीं हुई। यकीनन ये इस इलाके की बदशुगनी है जो मेरी बस यूं बीच रास्ते में ख़राब हो चुकी है। उस ड्राइवर की बात सुनकर मेरे साथ मौजूद बाकी मर्द उसके साथ बहस करने लगे। मैं भी उससे लड़ना झगड़ना तो चाहता था, लेकिन मुझे ना जाने क्यों बार बार ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई मुझे देख रहा हो। शुरू में ये फीलिंग बहुत कम थी, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता ये फीलिंग बढ़ती जा रही थी। हमें वाकई खौफजदा हो चुका था कि शायद कोई मुझे देख रहा है, और उन बुज़ुर्ग की बात सुनकर तो मेरे रहे सहे उसान भी ख़ता हो चुके थे। जो मैंने अनइंटेंशनली अपनी दाईं तरफ देखा तो बस के पीछे से अंधेरे में मुझे 2 सुनहरे रंग की चमकती हुई आंखें नजर आईं। उन आंखों का देखना था कि मैं अपनी जगह साकित हो गया। एकदम से मेरे दिमाग में मेरा वो ख्वाब रिवाइंड चलने लगा। ये वही आंखें थी जिनको मैंने अपने ख्वाब में देखा था, सुनहरी चमकदार आंखें। इर्तज़ा कहता है कि मैंने देखा कि मेरे इस तरह से स्टिल हो जाने पर वो आंखें मुस्कुराईं। मैंने कभी ऐसी आंखें नहीं देखी थी जो मुस्कुराती हों, मगर उन आंखों में मैं वाज़े मुस्कुराहट देख सकता था, जैसे मुझे खौफ ज़दा करके वो आंखें खुशी महसूस कर रही हों। बस के इंजन से अभी भी लगातार धुआं निकले जा रहा था, जबकि उन बुज़ुर्ग की बात के बाद से माहौल में एक अजीब सी सनसनी सी फैल चुकी थी। हर कोई अपनी अपनी जगह खौफज़दा नज़र आ रहा था, इसीलिए शायद किसी का ध्यान मुझ पर नहीं गया कि मैं कब से स्टिल नज़रों से दाएं जानिब देख रहा हूँ। मेरे देखते देखते वो साया पीछे की तरफ गुम हो गया। जैसे वो साया गुम हुआ, मैं जैसे किसी अनजानी ताकत के हसार में एकदम से निकला। मुझे ऐसे लगा जैसे मैं पहले किसी ताकत के हसार में खड़ा था और अब अचानक से मैं उस ताकत से आज़ाद हो चुका हूँ। मैंने फ़ौरन से अपने साथ मौजूद लोगों को पुकारा, उनसे कहा कि मैंने यहाँ पर किसी को अभी देखा है। तो वो मुझसे कहने लगे कि ये सड़क तो सुनसान है, आखिर यहाँ पर कौन हो सकता है। मैंने कहा कि नहीं, मैंने 2 सुनहरी आंखों को देखा है। वो आंखें मेरी तरफ देखकर मुस्कुरा रही थी। अभी वो पीछे की तरफ गई हैं। मेरे कहने पर लोग फ़ौरन से बस के पीछे की तरफ गए। मैं भी उनके पीछे पीछे बस के पीछे की तरफ गया। अभी मैं चल ही रहा था कि मैं हैरान रह गया कि वो सारे लोग वहाँ स्टिल खड़े हैं।
میں ایک طرف سے راستہ بنا کر آگے گیا تو مجھے لگا جیسے میرے پورے وجود پر کسی نے ٹھنڈا یک پانی پھینک دیا ہو۔ وہاں پر کسی کے تازے تازے قدموں کے نشان تھے، دور دور تک وہ سڑک سنسان تھی، تو کسی کے قدموں کے نشانوں کا وہاں ہونا ایک بہت ہی عجیب بات تھی۔ نہ ہی ارد گرد کوئی جنگل تھا کہ وہاں سے کوئی جانور نکل کر آیا ہو اور اس کے قدموں کے نشان لگ گئے ہوں۔ وہ ایک ریتیلا علاقہ تھا جہاں پر کسی کی موجودگی تشویش کا باعث تھی۔ میں بالکل سٹل کھڑا ہوا تھا جب خاموش ماحول میں ان بزرگ کی آواز گونجی جو ایک بار پھر سے ہم سب سے کہہ رہے تھے کہ یہ سیبی علاقہ ہے، جتنی جلدی ہو سکے یہاں سے نکلو، اس سے پہلے کہ ہمیں کوئی نقصان برداشت کرنا پڑ جائے۔ ان کی بات سن کر جیسے سب لوگ ہی واپس ہوش میں آئے اور بس کی طرف چلے گئے کہ کسی طرح بس میں آئی خرابی کو ٹھیک کر سکیں اور یہاں سے نکل جائیں۔ بس میں میرے ساتھ آئے تمام مرد انجن کے ارد گرد جم گٹا بنائے کھڑے تھے، ہر کوئی اپنی ہی ٹیکنیک بتا رہا تھا۔ جو میری نظر ایک بار پھر اس لڑکی پر پڑی جسے کچھ دیر پہلے پینک اٹیک آیا تھا۔ وہ لڑکی ایک دم گمسم سی بیٹھی تھی، حالانکہ جب بس سے اتری تھی تب بھی میں نے اسے دیکھا تھا۔ وہ ہرگز بھی اس طرح گمسم نہیں تھی، اس کے چہرے پر ایک رونق تھی۔ اب لگ رہا تھا جیسے اس لڑکی کے چہرے کے رنگ ہی اڑ گئے ہیں یا شاید وہ کسی چیز سے خوفزدہ تھی۔ ریتیلا علاقہ تھا، ارد گرد کہیں کوئی ٹاور بھی نہیں تھا جس کی وجہ سے موبائل سروس بھی نہیں آ رہی تھی۔ ہر کوئی اسی کوشش میں تھا کسی طرح کسی کو مدد کے لیے بلا لیا جائے یا پھر اپنی مدد آپ کے تحت یہاں سے نکل جایا جائے۔ آہستہ آہستہ رات مزید گہری ہو رہی تھی۔ بچے سڑک پر بیٹھے بیٹھے سو چکے تھے جبکہ ہم سب پریشان حال کھڑے تھے جب ایک دم سے ہوا کا تیز جھونکا آیا۔ ہوا کے تیز جھونکے کے ساتھ ڈھیر ساری مٹی ہم سب کی آنکھوں اور منہ پر پڑنے لگی۔ ارتضیٰ بتاتے ہیں کہ وہ ہوا پھر رکی نہیں بلکہ آہستہ آہستہ تیز ہونے لگی۔ سنسان ریتیلا علاقہ تھا، ذرا سی ہوا چلنے پر ساری مٹی اڑنے لگی تھی۔ بس سے تھوڑی فاصلے پر موجود عورتیں ایک دم سے اٹھ کھڑی ہوئیں اور اپنے بچوں کو ڈانپنے لگی۔ جب ہمیں کچھ سمجھ نہیں آیا کہ ہم کیا کریں تو ہم نے سب عورتوں اور بچوں کو جمع کیا اور ہم سب بس میں گھس کر بیٹھ گئے۔ بس کے دروازے کو ہم نے اندر جاتے ہی لاک کر دیا تھا۔ تمام پیسنجر اپنی اپنی سیٹوں پر جا کر بیٹھ چکے تھے۔ سب کے چہروں پر خوفناک تاثرات تھے، ہر کوئی ڈرا بیٹھا ہوا تھا جب ایک دم سے ایک عجیب قسم کی آواز سنائی دی۔ ارتضیٰ بتاتے ہیں کہ وہ آواز تو ہوا کے تیز چلنے کی تھی، لیکن جس قدر پر اسرار وہ ماحول بنا ہوا تھا ہم سبھی اس آواز سے خوفزدہ ہو چکے تھے۔ بچے جو کہ آندھی چلنے کی وجہ سے اٹھ چکے تھے اب اس آواز کو سن کر زور زور سے رونے لگے تھے۔ مائیں بچوں کو خاموش کروانے کی کوشش کر رہی تھی جب ایک دم سے 8ویں سیٹ پر موجود عورت کے ساتھ بیٹھا بچہ زور زور سے چیخنے لگا۔ بس میں موجود پیسنجرز فوراً سے اس بچے کی طرف متوجہ ہوئے جو کہ کھڑکی والی سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا۔ وہ اپنی آنکھوں کو زور سے بند کیے مسلسل چیخے جا رہا تھا۔ اس بچے کی ماں الگ پریشان اسے سنبھالنے کی کوشش کر رہی تھی، لیکن وہ بچہ سنبھلتے نہیں سنبھل رہا تھا بلکہ مسلسل زور زور سے چیختا ہوا اپنی ماں کو پکار رہا تھا۔ ہم سب اسی پریشانی میں تھے کہ کس طرح اس بچے کو خاموش کروایا جائے جب ایک دم سے وہ بچہ چیختے چیختے خاموش ہوا اور اپنی ماں کی گود میں گر گیا۔ اس کے بعد بس میں ایک دم سے خاموشی چھا گئی۔ اس بچے کی ماں کا چہرہ ایک دم سے خوف سے سفید پڑنے لگا کہ کہیں اس کے بچوں کو کچھ ہو تو نہیں گیا، مگر جب بچے کی دھڑکنیں اور سانس دیکھی گئی تو وہ نارمل تھی۔ بچہ یقیناً بے ہوش ہو چکا تھا۔ اس واقعے کے بعد تمام پیسنجرز ایک چھوٹی سی آہٹ پر بھی بہت زیادہ خوفزدہ ہونے لگے تھے۔ کہیں سے ذرا سی بھی آہٹ ہوتی ہم فوراً سے ڈر جاتے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ بچہ ہوش میں آ چکا تھا، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ اس بچے کے چہرے کے تاثرات بھی اس لڑکی کی طرح تھے جسے کچھ دیر پہلے پینک اٹیک آیا تھا۔ ہم سب لوگ اپنی اپنی سیٹوں پر سہم کر بیٹھ گئے جبکہ وہ بزرگ جو ہمارے ساتھ سفر کر رہے تھے وہ سارے ماحول کا مکمل طریقے سے جائزہ لے رہے تھے۔ اس بچے کے ہوش میں آنے کے بعد کچھ دیر تو ماحول میں خاموشی چھائی رہی جب ایک بار پھر سے بس کی سیٹ نمبر 12 سے ایک زوردار چیخ کی آواز سنائی دی۔ اس چیخ کے سننے کے ساتھ ہی باقی پیسنجرز کی بھی چیخیں گونجنے لگیں کیونکہ سبھی خوفزدہ بیٹھے ہوئے تھے۔ اچانک آنے والی آواز پر وہ سب ڈر چکے تھے۔ ہم سب فوراً سے اس سیٹ کی طرف متوجہ ہوئے جہاں موجود مرد باہر سڑک کی طرف دیکھتا ہوا ایک دم سفید چہرہ لیے بیٹھا ہوا تھا۔ ہم سب اس سے پوچھنے لگے کہ کیا ہوا ہے۔ ارتضیٰ بتاتے ہیں کہ آہستہ آہستہ باہر سے آنے والی آندھی کی آواز تھمنے لگی تھی، لیکن ابھی بھی آندھی رکی نہیں تھی بلکہ بس کے اندر ہر طرف مٹی مٹی تھی۔ بس کے باہر کا منظر واضح نہیں تھا۔ ہم سب لوگ اس انتظار میں بیٹھے ہوئے تھے
کہ کبھی یہ آندھی رکے اور ہم یہاں سے نکلیں، کیونکہ اگر بس ہیٹ اپ ہونے کی وجہ سے رکی تھی تو یقیناً اس آندھی نے بس کی ہیٹ کو نکال دیا ہوگا۔ ہم سب لوگ ایسے ہی خوفزدہ چہروں کے ساتھ بیٹھے تھے، ہم سب کی نیندیں اڑ چکی تھیں۔ کچھ پیسنجرز بار بار فون کرنے کی کوشش کر رہے تھے کہ شاید کہیں سے کوئی سگنل آ جائے، مگر وہ ناکام ٹھہر رہے تھے۔ ارتضیٰ کہتے ہیں کہ اس کے بعد وہ ہوا جس کا ہم میں سے کسی نے سوچا بھی نہیں تھا۔ بس ایک دم خود بخود آگے کی طرف چلنے لگی۔ اس کے ساتھ ہی ایک دم سے پیسنجرز کی چیخیں گونجی۔ ڈرائیور جو کہ پچھلی سیٹ پر بیٹھا ہوا تھا گھبرا کر آگے بڑھا اور اپنی سیٹ پر بیٹھ کر بریک لگانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن بس چلتی جا رہی تھی۔ اگرچہ بس کی سپیڈ زیادہ نہیں تھی، لیکن اس قدر بھاری بس کا یوں چلنا بھی کوئی معمولی بات نہ تھی۔ ڈرائیور بار بار بریک لگاتا، اس کو روکنے کی کوشش کرتا، لیکن اس کی تمام کوششیں ناکام ٹھہر رہی تھیں۔ بس کی سپیڈ تو سلو ہی تھی، لیکن اس طرح سے کسی اسیبی موڑ پر بس کا اچانک سے رک جانا اور اب خود بخود ہی چل پڑنا ہمارے لیے بہت زیادہ خوفناک بات تھی۔ ارتضیٰ کہتا ہے کہ پھر آہستہ آہستہ وہ آندھی تھمنے لگی۔ اس آندھی کے تھمنے کے ساتھ ہی بس بھی رک گئی۔ ہم سب نے شکر کا سانس لیا کہ بس رک چکی ہے۔ ارتضیٰ بتاتے ہیں ہم سب نے مل کر بس کو دھکا لگایا اور ساتھ ہی ساتھ ڈرائیور نے فل ریس دی۔ بالآخر ہماری آدھے گھنٹے کی محنت کے بعد بس واپس سے سٹارٹ ہو گئی۔ ہم سب فوراً سے بس میں سوار ہوئے اور ڈرائیور نے بس چلا دی۔ تھوڑی دور جا کر جب آبادی والا علاقہ آیا، میں تو فوراً بس سے اتر گیا۔ اتنا تو میں جان چکا تھا کہ کوئی بھی کام ہو مگر انسان کو اپنی جان کو سب سے اوپر رکھنا چاہیے۔